السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دریا نیل رک دریا نیل رک نہ سکا دے ہو چل پڑا دریا دریا دریا
حضرت عمر کی چھوڑ کسی ایک خطے کے سامنے یہ بھی شعر مطلب نے خاص لحظہ فرمائے کہ کنکر کو دیکھ کر کنکر کو دیکھ کر کہ وہ حیرت میں پڑ گیا سامنے وا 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 کیا کہ کلمہ پڑھا جو شاہ تیرے سہالت کے سامنے کلمہ پڑھا جو شاہ تیرے سہالت کے سامنے مقتے کا شعر آپ کی محبت پر یاد عالم حاضر کرتا ہوں تو تولے خان ملاحظہ فرمائے آپ بے فکر رہے میں زیادہ وقت آپ کا نہیں لوں گا وقت جو میں وقت جو مجھے ملا ہے اس سے پہلے ہی میں انشاءاللہ آپ سے رخصت ہو جاؤں گا مقتے کا شعر حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمایا کہ ہم سر تب سے جھکا کہ ہم قدرت کے سامنے بہت بڑی لالت اللہ رب العزت کے سامنے کرنے کی کوشش کی ہے مذکر کمال آپ کی محبت آپ کی دعائیں بھی چاہتا ہوں اور تو وہ خاص لہجہ فرمائے کہ لالت بولے ذرا سبحان اللہ ہاتھ اٹھا کے بولے لہ کر کے سبحان اللہ کہ لالچ ہے اے خدا لالچ ہے اے خدا یہ مذکر کمال کی لالچ ہے اے خدا یہ مذکر کمال کی لالچ ہے خدا سلام